बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद शाज़ेब नदवी आपका दोबारा से अपने चैनल पर इस्तकबाल करता हूँ। क़ब्ल इसके कि हम अपने दूसरे सेशन का इस वीडियो के दूसरे पार्ट का आगाज़ करें, मुनासिब ये मालूम होता है कि आप लोग कॉपी और पेन के साथ में बैठें ताकि जो भी नए नए अल्फाज मायने आपके सामने आए, वर्ड्स मीनिंग आए, आप उनको लिख सकें। इसकी वजह से इंशाअल्लाह आपको मुकम्मल नमाज के मायने भी पता चलेंगे और इंशाअल्लाह आपकी नमाज़ों के अंदर भी खुशू और खुजू पैदा होगा। इस सूरत का आगाज़ हम आज करेंगे, यानी सूरतुल फातिहा। इसके मायने तो हर मुसलमान को मालूम होना चाहिए क्योंकि ये इतनी अहम सूरा है कि हम इसे अपनी हर नमाज की रकतों में पढ़ते हैं और इसका बार बार हम तकरार करते हैं। ये अपनी अहमियत खुद बता रही है कि ये कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सूरा है। इसको हम सूरतुल फातिहा कहते हैं। इसके माने होते हैं इफ्तिताह और ओपनिंग के। कुरान मजीद में सबसे पहले सूरतुल फातिहा रखी गई है। इंशाअल्लाह अब हम इसको सीखते हैं। देखिए, ये 7 आयतें हैं सूरतुल फातिहा की। हम सिर्फ तर्जुमा इसका नहीं सीखेंगे बल्कि हम इसकी अरबिक भी सीखेंगे ताकि हम सही तौर से खुदा से हम क्या कह रहे हैं, क्या इल्तिजा कर रहे हैं, हमें मालूम हो सके। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम किस्म की तारीफ़ और शुक्र अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। अल्हम्द में जो हम देख रहे हैं यहाँ पर अलिफ लाम लगा हुआ है। अलिफ लाम बहुत तरह की अरबी ज़ुबान में इस्तेमाल होते हैं और बुनियादी तौर पे जो अलिफ लाम आता है ये THE दा के मीनिंग में आता है, जैसे कि हम इंग्लिश में इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर जो अलिफ लाम आया है ये अलिफ लाम जिनसी है, यानी जो उस लफ्ज़ की तमाम जिनसों पर मुश्तमिल है। जिस तरह से हम कहते हैं कि यार इंसान बहुत नाशुक्रा हो रहा है, तो इंसान से हम कोई ख़ास इंसान मुराद नहीं लेते हैं बल्कि इंसान की पूरी जिन्स हम मुराद लेते हैं। जिस तरह से कुरान मजीद में आया है कि वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, ज़माने की कसम इंसान खसारे में है, तो यहाँ पर अल इंसान से मुराद पूरी इंसानियत है, तमाम इंसान है। तो ये वही अलिफ लाम है, यानी हम्द की तमाम किस्में, सारी किस्म की हम्द वो इसमें शामिल है इस अलहम्द के अंदर। अच्छा, हम्द के मायने सिर्फ देखिए तारीफ ही के नहीं होते हैं। तारीफ के लिए तो सना का लफ्ज़ भी आता है जो हम पढ़ते हैं, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक। सना भी तारीफ को कहते हैं, लेकिन हम्द में तारीफ के साथ साथ शुक्र का पहलू गालिब होता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ये हमें खबर दी है कि जब जन्नती लोग जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो वो अल्लाह ताला का शुक्र करेंगे। वो शुक्राने के तौर पे ये अल्फाज अपनी ज़ुबानों से निकालेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदाना अल्लाह। तो उस खुदा का शुक्र है, उस खुदा के लिए तमाम तारीफ़ें हैं जिसने हमें हिदायत दी। अगर वो हिदायत नहीं देता तो हिदायत मानने वालों में से ना होते। इस तरह की बहुत सी मिसालें कुरान मजीद में आपको मिलेंगी जहाँ पे अल्हम्द के माने शुक्र के साथ में किसी की तारीफ करना के आते हैं। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ लिखा हुआ है लिल्लाह। लिल्लाह, अल्लाह के लिए। देखिए, लाम ज़ेर ली अलग है, ये हरफ जार कहलाता है अरबिक में, जिसे हम प्रीपोजिशन कहते हैं। और लिल्लाह असल में ये था लाम ज़ेर ली और अल्लाह, ये इस तरह था। ये लाम की वजह से अलिफ लाम गिर गया तो लिल्लाह हो गया, अल्लाह के लिए। और ये मैं पहले बता चुका हूँ कि जब भी हरफ जर आता है इसम से पहले किसी वर्ड पर तो उसके लास्ट को जेर दे देता है, जैसे कि यहाँ पर किया उसने, लिल्लाही। रब्बिल आलमीन, रब कहते हैं परवरिश करने वाला, तरबियत करने वाला। वालिदैन के लिए भी कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है फेल के तौर पर। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अल्लाह उन दोनों पर रहम फरमा, हमारे वालिदैन पे, जैसा कि उन्होंने बचपन में हमारी परवरिश की। अल आलमीन हम जानते हैं ये आलम की जमा है। या और नून जो हम देख रहे हैं यहाँ पे ये जमा की अलामत है, आलम की जमा, जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, रब है। दूसरी आयत बिल्कुल वाज़ेह है, कल हम इसके बारे में बता चुके हैं। आप मेरी पहली जो वीडियो मैंने बनाई है वो देख सकते हैं। आयत पर हम आते हैं मालिकी यौमिद्दीन। ये बहुत ख़ास आयत है, मालिकी यौमिद्दीन। मालिक के माने हमें मालूम है, मालिकी को कहते हैं ओनर होता है, यौमिद्दीन हम कहते हैं दिन को, डे, और अद्दीन कहते हैं हम बदले को। दीन के माने बदले के आते हैं और दीन को भी दीन इसीलिए कहा जाता है कि जब आदमी इस पे अमल करेगा तो उसको बदला दिया जाएगा, तो इस एतबार से भी इसको दीन कहते हैं। और भी बहुत सारी इसकी तारीफात की गई हैं, लेकिन यहाँ दीन जो आया है वो बदले के लिए आया है, जज़ा के लिए आया है। तो जो मालिक है बदले के दिन का। बाद हम आते हैं चौथी आयत पर, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। बहुत अहम आयत है जिसको बार बार पढ़ते हैं और मैं समझता हूँ सूरतुल फातिहा का जो लुब्बे लुबाब है, जो खुलासा है, इसके बारे में हदीस कुदसी में आया है कि ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान का मामला है और जो मेरे बंदे ने मांगा मैंने उसको दिया। तो ये चीज़ जब बंदा खुदा से मांगता है तो अल्लाह ताला वो उसको अता फरमा ही देता है, मगर शर्त यह है सच्चे दिल के साथ में मांगी जाए और उसके मुताबिक अमल भी किया जाए। इसमें 4 लफ्ज़ हैं। इय्याका ये अरबी ज़ुबान में प्रोनाउन है
اور جسے ہم ضمیر مفعولی کہتے ہیں، یعنی وہ ضمیر ہے، وہ پروناؤن ہے جو آبجیکٹو پروناؤن ہے۔ ایاکا، نعبدو کے میننگ آتے ہیں ہم عبادت کرتے ہیں، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں۔ اس میں ایک خاص بات یہ ہے کہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ ہم عبادت کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ ترجمہ جو کیا جاتا ہے ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تو یہ تاکید اور یہ حصر کہاں سے پیدا ہوتا ہے، اس کے بارے میں آج ہم سمجھتے ہیں تھوڑا۔ دیکھیے جب بھی ضمیر مفعولی یہ نعبدو کا بھی ہو سکتا تھا اس طرح سے، نعبدو کا، یہ اس طرح سے بھی ہو سکتا تھا، نعبدو عبادت کرتے ہیں، کاف تیری، یہ کاف بھی پروناؤن ہے جو عربی میں یوز ہوتا ہے، یہ پروناؤن ہے کاف۔ لیکن آیا کس طرح ہے، اللہ نے ہمیں کس طرح سکھایا ہے، ایاک نعبد، یعنی وہ جو پروناؤن یہاں پر تھا اس کو پہلے لے آئے۔ تو جب بھی اس طرح کا پروناؤن آبجیکٹو پروناؤن یا ضمیر مفعولی جب پہلے آ جاتی ہے تو اس کے معنی کے اندر حصر اور تاکید پیدا ہو جاتی ہے، تاکید پیدا کر دیتی ہے۔ اسی لیے ہم اس کا یہ ترجمہ کرتے ہیں اردو زبان کے، ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں۔ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم عبادت کے معنی کے اوپر تفصیل سے جو ہے گفتگو کریں، کیونکہ یہ نماز کی کلاسز ہیں اور شارٹ کلاسز ہیں، اس لیے کہ مختصراً یہ کہ عبادت جو ورڈ ہے ڈکشنری میں جو میننگ آتے ہیں وہ آتے ہیں غایت التذلل والخضوع، یعنی انتہا درجے کی انکساری، عاجزی، ہمبلنس اور ذلت۔ یعنی کسی کے سامنے اگر ہم یہ انتہا درجے کی انکساری، عاجزی اور ہمبلنس کریں گے تو اس کو ہم بندگی کہتے ہیں، عبادت کہتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں کہ ہم یہ سارے کام کس کے لیے کرتے ہیں۔ جب ہم یہ کام خدا کے لیے کرتے ہیں تو وہ ہمارے لیے باعث فخر بن جاتا ہے، وہ ہمارے لیے باعث ذلت نہیں رہتا ہے۔ لیکن اگر یہی کام ہم غیر اللہ کے لیے کریں گے تو وہ باعث ذلت بن جاتا ہے۔ تو عبادت کے معنی ہے غایت الخضوع والتذلل، کہ انتہا درجے کی عاجزی، انکساری، اس کے سامنے ٹوٹ جانا، انتہا درجے کی ہمبلنس، تذللی، تذلل کہتے ہیں بالکل بچھ جانا، بالکل ذلت اختیار کر لینا اس کے سامنے۔ عربی زبان میں کہتے بھی تعبد الطریقہ، یعنی راستے کو بالکل ہموار کر دینا، تو اس کے لیے عبادت کا ورڈ عربی زبان میں آتا ہے۔ تو ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، بندگی کرتے ہیں، تیرے ہی سامنے بچھ جاتے ہیں، تیرے ہی سامنے خاکساری کرتے ہیں، عاجزی انکساری کرتے ہیں۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ یا استعانت، یہ قرآن مجید کے اندر اللہ کے علاوہ کسی کے لیے استعمال نہیں ہوا ہے۔ اور الفاظ ہیں جو استعمال ہوئے ہیں، نصر کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، تعاون کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، لیکن استعانت کا جو لفظ استعمال ہوا ہے یہ صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے معنی ہوئے، ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ دیکھیے وہی ضمیر ہے، ضمیر مفعولی یہاں پر استعمال ہوئی ہے، یہ یہاں بھی آ سکتی تھی لیکن یہ تاکید کے معنی نہیں دیتی اگر یہاں آ جائے۔ اب یہاں اس کے معنی ہوئے ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، یہ وہ دعا ہے، یہ وہ سچے مومن کی پکار ہے کہ وہ اس دنیا میں آنے کے بعد وہ سیدھی راہ پا جائے، وہ سیدھی راہ پہ چلتا ہے۔ الصراط المستقیم، ہمیں ہدایت دے، الصراط راستہ، المستقیم سیدھا، اہدنا ہمیں چلا، یعنی ہمیں اس راستے پہ اطمینان بھی دے دے اور چلنے کی توفیق بھی دے دے۔ اہدنا الصراط راستہ، المستقیم بالکل سیدھا۔ یہاں پہ مختصراً میں کچھ بتانا چاہوں گا، وہ یہ کہ بہت سے لبرل ذہنیت کے لوگ کہتے ہیں کہ سب کچھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہی ہو رہا ہے، یہ بھی کر لو۔ بہت سے ٹیڑھے راستے بھی ہیں، اگر انسان ان پر چلنا شروع کر دے تو وہ سیدھے راستے سے بھٹک جائے۔ جو پیغمبروں کا راستہ ہے، جو رسولوں کا راستہ ہے اور جو قرآن مجید نے ہمیں راستہ دیا ہے، ہمیں اس راستے پہ چلنا ہے۔ یہ نون علی زبر جو نہ آیا ہے یہ جمع کا صیغہ ہے، یہ ہمارے لیے آتا ہے۔ اہدنا الصراط راستہ، المستقیم ہمیں چلا سیدھی راہ پر۔ صراط دیکھیے پھر ریپیٹ ہوا ہے، راستہ، الذین ان لوگوں کا، یہ الذین اس میں موصول عربی میں ہے جو کہ جملے کے بیچ میں آتا ہے، دونوں میں ربط پیدا کرنے کے لیے، تعلق پیدا کرنے کے لیے، یعنی ما قبل اور ما بعد میں تعلق پیدا کرنے کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے عربک میں وہ الذین ہے، یہ اس میں موصول میں سے ہے۔ انعمت علیہم، انعام کیا تو نے، انعام کیا یعنی جن پر تو نے اپنا احسان کیا، فیور کیا، علیہم ان پر، یعنی ان لوگوں کی راہ پہ چلا، صراط راہ، الذین ان لوگوں کی، انعمت علیہم انعام کیا تو نے جن پر۔ یہ علیہم جیسے ہم کہتے ہیں السلام علیکم، وہاں ہم کہتے ہیں علیکم تم پر سلامتی ہو، یہ علیہم یہ بھی پروناؤن ہے، ہاں میم زیر ہم، ان پر، کم تم پر، علیہم ان پر، یہ ان کی صفت آئی ہے۔ یعنی وہ انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ غیر المغضوب، جو غضب یافتہ نہیں ہیں، جن کے اوپر اللہ کا عتاب نہیں ہوا ہے۔ غیر المغضوب یہ غضب سے بنا ہے، دیکھ اس کے روٹ ورڈ جو ہے غین، ضاد اور با ہیں، غضب، اور غضب ہم سب کو معلوم ہے غصے کو کہتے ہیں۔ جو معطوب نہیں ہوئے، جن پر تیرا غصہ نہیں ہوا، علیہم وہی ان پر، یعنی السلام علیکم میں علیکم کہتے ہیں، یہاں پہ ہم علیہم کہتے ہیں، جن پر تیرا غصہ نہیں ہوا۔ ولا الضالین، اور یہ دوسری صفت آئی ہے،
اور واو کے معنی اور، لا کے معنی نہیں، الضالین نہ گمراہ ہوئے، نہ ہی غضب یافتہ ہوئے، نہ ہی ان پر غضب کیا گیا جن پر، اور نہ وہ گمراہ ہوئے۔ الضالون کہتے ہیں گمراہ کو، یعنی جو سیدھی راہ سے بھٹک جاتا ہے، ٹیڑھی راہ پہ چلا جاتا ہے، اسلام کی راہ چھوڑ دیتا ہے، فطرت کی راہ چھوڑ دیتا ہے، تو وہ گمراہی کے راستے پہ نکل جاتا ہے۔ تو اس میں تشریح بھی آتی ہے، لیکن تشریحات میں ہم جانا نہیں چاہتے، کیونکہ ہمارا جو مقصد ہے وہ الفاظ معنی سکھا دینا ہے، سورہ فاتحہ کے معنی آپ کو سمجھا دینا ہے، تاکہ آپ خود غور و فکر کے ساتھ میں اپنی نمازوں میں اس کو پڑھیں اور خشوع و خضوع پیدا کرنے کی آپ کوشش کریں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم لوگوں کی نمازوں کے اندر خشوع و خضوع نہیں ہوتا ہے کہ ہمیں معنی یاد ہی نہیں ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا ذہن نماز میں لگتا ہی نہیں ہے، ادھر ادھر بھٹکتا رہتا ہے۔ تو یہ پوری سورہ فاتحہ ہے، اس کو آپ لوگ پراپر وے میں دوبارہ سے جو کچھ آپ نے نوٹس بنائے ہوں گے اس کو دیکھیں، الفاظ معنی پہ غور کریں اور اس کو سمجھ کر کے پڑھنے کی عادت بنائیں، تاکہ ہماری نمازوں کے اندر وہ جان پیدا ہو سکے، اور یہ نمازیں پھر ہماری شخصیت کے اوپر ایک اچھا اثر مرتب کریں گے، اور پھر انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتے جائیں گے۔ اس کے بعد ہم کہتے ہیں آمین۔ یہ آمین اتنا مشہور ہے کہ عیسائیوں میں بھی کہا جاتا ہے اور مسلمانوں میں بھی یہ آمین مشہور ہے۔ آمین کے معنی ہی ہوتے ہیں کہ اے اللہ قبول فرما۔ سورۃ الفاتحہ کے بعد ہم قرآن مجید کی کوئی نہ کوئی سورہ ملاتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو یہاں ہم نے ایک جامع اور مختصر سی سورت لے لی ہے جس کو عام مسلمان پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیے، اس کا ایک بار ہم ترجمہ پڑھ لیتے ہیں، اور میں آپ لوگوں سے یہ بھی کہوں گا کہ آپ زیادہ سے زیادہ سورہ قرآن مجید کی یاد کریں، قرآن مجید کی آیات کو یاد کریں، اور اس کو اپنی نمازوں کے اندر پڑھنا شروع کر دیں، ود میننگ، ود ٹرانسلیشن اور ود انڈرسٹینڈنگ۔ قل هو اللہ احد، یہ سورۃ الاخلاص ہے جس کے اندر 4 آیات ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، اور بہت جامع صورت ہے اور بہت زیادہ فضیلت آئی ہے اس کی، احادیث کے اندر بھی بہت اہم دعوت ہے قرآن مجید کی یہ سورہ۔ قل هو اللہ احد، دیکھیں یہاں پہ قال کا لفظ آیا ہے، قل کہہ دو، یہ قال اس کی ماضی میں آتا ہے، اس نے کہا، یقول وہ کہتا ہے یا کہے گا، قل آپ کہہ دو، هو اللہ احد، یہ 3 ورڈز ہیں۔ ہوا کی میننگ دیکھیے، ہوا عربی لینگویج میں پروناؤن ہے، دس از پروناؤن، یہ عربک میں پروناؤن ہوتا ہے، ضمیر ہوتی ہے، اور ضمیر منفصل ہوتی ہے جو کہ علیحدہ آتی ہے، الگ آتی ہے۔ تو کہہ دو وہ، ہوا وہ یعنی ہی، اللہ مینس اللہ، الالہ دی گاڈ، دی لارڈ، احد، احد کے معنی یکتا یا ایک ہے۔ دوسری آیت ہم دیکھ رہے ہیں اللہ الصمد، اس میں بھی 2 ورڈ آئے ہیں، اللہ کے معنی آپ کو معلوم ہے، الالہ دی گاڈ، اللہ۔ الصمد بہت ہی جامع ورڈ ہے، اور اس کی آپ کو ایک معنی نہیں ملیں گے، اس کے بہت زیادہ معنی۔ اردو زبان ہی میں گنجائش نہیں ہے کہ اس لفظ کو، اس ورڈ کو، الصمد کو ایک ورڈ کے اندر وہ ادا کر سکے، اس کے معنی بتا سکے۔ تو الصمد کا جو معنی آتے ہیں اس کا خلاصہ یہ ہے، الصمد ایک ٹھوس چٹان کو بھی کہتے ہیں عربی زبان میں، یعنی جس کو حوادث اور جس کو ہوائیں ادھر سے ادھر نہ کر سکیں، جس کو کسی بھی حالت میں ادھر سے ادھر نہیں کیا جا سکے، ایسی مضبوط چٹان، اس کو بھی جو ہے صمد کہتے ہیں۔ اور صمد اس ہستی کے لیے بھی آتا ہے لوگ جس کی پناہ لیتے ہوں۔ اس کا خلاصہ یہی ہے کہ بے نیاز کے میننگ میں آتا ہے، کہ وہ سب سے بے نیاز ہے، یعنی وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، سب اس کے محتاج ہیں۔ ایسی ہستی جو ہوتی ہے، اس ہستی کے لیے الصمد کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ لم یلد ولم یولد، لم یلد، دیکھیے یلد جو ہے یہ فعل مضارع ہے، فعل مضارع عربی زبان میں اس فعل کو کہتے ہیں جو کہ پریزنٹ اور فیوچر دونوں کے میننگ بتاتا ہے۔ عربی زبان میں کوئی الگ سے فعل نہیں آتا فیوچر کے لیے، پریزنٹ کے لیے، ایک ہی میں کمبائنڈ فعل ہوتا ہے۔ تو لم یلد، نہیں اس نے جنا ہے، ولدا یلدو کے معنی آتے ہیں پیدا کرنا، جننا، نہ ہی اس نے پیدا کیا ہے، جنا ہے۔ لم فعل مضارع پر ہی آتا ہے، نہیں کے معنی دیتا ہے، نہ ہی اس نے جنا ہے، ولم یولد، اور نہ ہی اس کو جنا گیا ہے، اس کو پیدا کیا گیا ہے۔ یہ ایکٹیو وائس ہے، یہ پیسیو وائس ہے۔ نہ اس نے جنا ہے، کسی کو پیدا کیا ہے، نہ ہی وہ پیدا ہوا ہے یا پیدا کیا گیا ہے۔ نہ اس نے کسی کو پیدا کیا ہے، نہ اس کو کسی نے پیدا کیا گیا ہے، وہ اللہ ہے۔ تو اس سے کانسیپٹ آف ٹرینٹی ختم ہو جاتا ہے۔ اللہ نے اپنا انٹروڈکشن کرا دیا کہ وہ ٹرینٹی نہیں ہے، وہ عقیدہ ثلاثہ بالکل باطل عقیدہ ہے، اور اس سے جو کروڑوں خدا مانے جاتے ہیں وہ بھی یہاں سے ختم ہو جاتے ہیں۔ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور لم کے معنی نہیں، یکن معنی ہے، ہونے کے میننگ میں آتا ہے، کانا یکون معنی ہونا، اور نہیں ہے لہو اس کے لیے یا اس کا۔ دیکھیں لام اور ہا اس میں آئے، لام یہ حرف جار ہی ہے، لیکن جب یہ لام ضمیر کے ساتھ میں آتا ہے، پروناؤن کے ساتھ میں آتا ہے، تو اس پہ زیر کے بجائے زبر لگا دیا جاتا ہے۔ لکھی نہیں پڑھا جائے گا، اس کو لہو پڑھا جائے گا۔ قرآن مجید میں سینکڑوں مرتبہ، یعنی اس کا نہیں ہے، دیکھیں ولم، اور نہیں ہے اس کے لیے، کفواً
कुफुवन देखिए अरबी ज़ुबान में हम सर, हम पल्ला, मद्दे मुकाबिल, वलम यकुल लहू और नहीं है उसका, कुफुवन कोई हमसर, हम पल्ला, मद्दे मुकाबिल, अहदुन कोई एक, यानी कोई एक भी उसका मद्दे मुकाबिल नहीं है, हमसर नहीं है। कुरान मजीद में इसको वाज़ेह अल्फाज में एक दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाया कि लैसा का मिस्लिही शैउन, उसके जैसा कोई है ही नहीं, वो किसी के जैसा है ही नहीं, ना ही उसकी ज़ात में ना ही उसकी सिफात में। हम उसको एग्जाम्पल के तौर पे समझा ही नहीं सकते कि अल्लाह ताला कैसा है। अगर हम उसके एग्जाम्पल देंगे, हम उसकी कैफियत बताएं, हम उसकी सिफात को बताना चाहें कि वो ऐसा ऐसा है या उसकी हस्ती ऐसी है, तो गुमराह होने का खतरा है, हम उसको नहीं बता पाएंगे, क्योंकि लैसा कमिस्लिही शै, उसके जैसा कोई है ही नहीं। इस सूरा को पढ़ने के बाद हम रुकू में जाते हैं और रुकू में जाकर जो हम तस्बीह पढ़ते हैं हम इसके मायने बताएंगे, और जो सजदे की तस्बीह उसके इंशाअल्लाह हम आपको मायने बताएंगे। देखिए तस्बीहात भी कहीं ना कहीं मसनून तस्बीहात हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मनक़ूल हैं, और इसका कहीं ना कहीं कनेक्शन कुरान मजीद से भी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम, तो तस्बीह बयान करो अपने अज़ीम परवरदिगार की। और एक मकाम पे फरमाया गया सब्बिहिस्म रब्बिकल आला, तस्बीह बयान करो, पाकी बयान करो अपने बुलंद परवरदिगार की। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जारी और सारी फरमाया, इनको अपनी नमाज़ों के अंदर ज़्यादातर पढ़ा है। तो सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान के माने हमने इससे पहले सना में भी बताए थे। पाकी के आते हैं जो तस्बीह से बना है, यानी पाक होने से मुराद ये नहीं जैसे कपड़ा पाक होता है, पाक होने से मुराद ये है कि वो कोई काम गलत नहीं करता है, वो उसकी ज़ात बेऐब है। इस तरह से हम पाकी को एक्सप्लेन करते हैं। रब्बी के माने होते हैं मेरा परवरदिगार, मेरी परवरिश करने वाला जो रब्बुल आलमीन है। वहाँ रब्बुल आलमीन आया, यहाँ मेरा रब आ गया। रब्बी मेरा परवरदिगार जो अज़मत वाला है। तो हम तस्बीहात ये पढ़ते हैं सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम 3 टाइम्स और 5 टाइम्स और 7 टाइम्स, आप ताक अदद में पढ़ सकते हैं इसको। इसके अलावा हम रुकू करने के बाद हम सीधा खड़े होते हैं कुछ देर के लिए, कुछ वक्फे के लिए, ताकि हमारी पीठ सीधी हो सके, जिसको हम क़याम कहते हैं, और फिर फ़ौरन हम सजदे में चले जाते हैं। यानी अल्लाह के सामने वही जो मैंने बताया था कि गायत दर्जे की, आखिरी दर्जे की हम इनकिसारी और आजिज़ी अल्लाह के सामने उस वक्त करते हैं कि जब हम सजदे में होते हैं। और हुज़ूर ने इरशाद भी फरमाया है कि बंदा अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा नज़दीक वो सजदे की पोजीशन में होता है, सजदे की हालत में होता है। तो वहाँ हम पढ़ते हैं सुबहान रब्बियल आला। सुबहाना मीन्स पाकी, रब्बी मीन्स मेरा परवरदिगार, मेरा रब, अल आला मीन्स ये उलूफ से बना है। मैंने वहाँ सना में भी आपको बताया था, आप पार्ट 1 दे सकते हैं इस वीडियो का। उलूफ यानी बुलंदी, आला सबसे ज़्यादा बुलंद, जैसे कि अकबर आया था वहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री, सबसे बड़ा, आला सबसे ज़्यादा बुलंद। तो पाक है मेरा परवरदिगार, बेऐब है मेरा परवरदिगार, अल आला जो सबसे ज़्यादा बुलंद है। तो ये वो तस्बीहात हैं जो बंदा सजदे की हालत में अपने परवरदिगार के लिए कहता है। यानी वो जो मजबूरन जो है वो सजदे में नहीं डाला गया है कि वो जबरन कोई भी अल्फाज ना कहे, बल्कि खुशदिली के साथ में कहता है कि मैं उस हस्ती के सामने झुक चुका हूँ, सजदा रेज हो चुका हूँ, अपनी नाक रगड़ रहा हूँ जो मेरा परवरदिगार है और वो बहुत ज़्यादा बुलंद है। और रुकू में कहता है बहुत ज़्यादा अज़मत वाला है। तो ये तस्बीहात हुई इंशाअल्लाह। अपनी नेक्स्ट क्लिप में इंशाअल्लाह जो आखिरी क्लिप हम उम्मीद करते होगी, हम आपको तशहुद सिखाएंगे। तशहुद में हम क्या कहते हैं, अत्तहियात के मायने क्या होते हैं, लुग़वी मायने अत्तहियात के क्या होते हैं। इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।